इमरान खान के खिलाफ जो तोप चलनी थी वो चल चुकी। फैसले के बाद फेडरल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में इसको मामले को भेजने का फैसला किया है और उसमें ये कोशिश करेंगे कि इमरान खान को नाअहल करवाया जा सके। नवाज शरीफ की तरह इमरान खान को भी नाअहल किया जा सकता है। तो मैं ये कहूं कि इमरान खान को नाअहल करवाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। पीटीआई एक बड़ी कुव्वत बनकर सामने आई है। अगर वो रद्द-ए-अमल दिखाने पर आएंगे तो मुल्की हालात मजीद खराब हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में मैं ये साबित करने की कोशिश करूंगा कि इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद फेडरल गवर्नमेंट ने जो ये अपने सुप्रीम कोर्ट में इसको मामले को भेजने का फैसला किया है और उसमें ये कोशिश करेंगे कि इमरान खान को नाअहल करवाया जा सके। तो मैं ये कहूं कि इमरान खान को नाअहल इस वक्त करवाना मुश्किल ही नहीं तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन ये पाकिस्तान है, यहाँ कुछ भी हो सकता है। मैं सिर्फ सियासी हालात की बात करूंगा, कानूनी बहस अपनी जगह पे है, लेकिन आज की वीडियो आपने ज़रूर देखनी है क्योंकि इसमें माजी से जुड़े हुए ऐसे बहुत से वाक़यात का भी मैं जिक्र करने वाला हूँ। आपसे गुजारिश है अगर यूट्यूब पे ही आप वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप फेसबुक पे इसको देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, जिस तरह मैंने कहा था कि ये फैसला आ गया और उसकी कानूनी बहस अपनी जगह, क्योंकि पाकिस्तान में बड़े बड़े कानूनी फैसले अक्सर सियासी तनाज़र में देखे जाते हैं। पीटीआई का फंडन का फैसला भी इसी तरह सियासी खदोखाल से अगर देखें तो ये बड़ा इस वक्त नामुमकिन है। कुछ भी पाकिस्तान में नामुमकिन नहीं है, क्योंकि अगर देखा जाए तो इससे पहले भी ये कहा जा सकता है इमरान खान को जो इनके खिलाफ अदम एतमाद की जो तहरीक थी उसको कामयाब कराना भी नामुमकिन था। इमरान खान साहब आखिरी वक्त पर ये कहते रहे कि मैं इनको सरप्राइज़ दूंगा। इमरान खान ये कहते रहे कि ये कामयाब हो ही नहीं रहे, बल्कि इमरान खान साहब ये दुआएं मांगते रहे। तो मैं तो कहता हूँ, अल्लाह से दुआ करता हूँ कि ये मेरे खिलाफ अदम एतमाद लेके आए। इतने कॉन्फिडेंट थे कप्तान, लेकिन फिर हुआ क्या? फिर हुआ वही जो अक्सर हमारे मुल्क में होता है और समझ नहीं आती कि पॉपुलर तरीन लीडर भी घर बैठ जाता है, और फिर वही हुआ और इमरान खान साहब को घर बैठना पड़ा। अब जब वफाकी हुकूमत इस मसले को सुप्रीम कोर्ट भेज रही है और उसको सिफारिश कर सकती है कि इनको जमात को नाअहल किया जाए, जमात को पाबंदी लगाई जाए जमात पर, और इमरान खान साहब को नाअहल किया जाए, होगा तो ये कि फैसला तो कानून के मुताबिक ही होगा और जो कुछ कानून कहेगा उसके मुताबिक ही फैसला होना है। लेकिन आप ये समझ लें कि इस वक्त अगर सब कुछ इमरान खान का दांव पे लगा और पीटीआई का दांव पे लगा हुआ है तो मुखालफीन भी आराम से नहीं बैठे हुए हैं। उनके दरमियान शदीद किस्म की एक तरह की मुखालफत चल रही है। तो ऐसे मनाजर में किसी बंदे से दूसरे के लिए रू रायत की तवक्को नहीं रखनी चाहिए। हमने देखा कि अदम एतमाद के बाद जिस तरह का रद्द-ए-अमल आया, शायद जिन्होंने अदम एतमाद की उनको ये तवक्को नहीं थी कि अदम एतमाद अवामी के बाद अवामी रद्द-ए-अमल इतना शदीद आएगा, पब्लिक इसको नहीं मानेगी। लेकिन इमरान खान जो 3.5 साल से जिन्होंने अपनी कारकर्दगी की बिना पे कुछ चीज़ें नहीं बता सके, उनकी कारकर्दगी में बड़े बड़े सवालिया निशान लगे थे, लेकिन जैसे ही उनके खिलाफ ये अदम एतमाद कामयाब हुई उनको एक तरह की नई जिंदगी मिल गई। अब इमरान खान भी कोई नरमी नहीं दिखा रहे, तो क्या दूसरे इस हालात में उनको कोई रू रायत देंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला 8 साल से दबाया हुआ था वो फैसला आ गया। यानी इमरान खान के खिलाफ जो तोप चलनी थी वो चल चुकी। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि अवामी रद्द-ए-अमल के डर से अब क्या मुखालफीन इतनी हिम्मत रखते हैं कि इस मामले को आखिरी हदों तक ले जाएं, यानी नवाज शरीफ की तरह इमरान खान को भी नाअहल करार दे दिया जाए। लेकिन नहीं भूलना चाहिए हमें कि ये पाकिस्तान है और यहाँ जहाँ एक पैनामा केस जो बहुत लंबा चला था और जिसमें से नवाज शरीफ के खिलाफ कुछ भी नहीं निकला था, एक तकनीकी सा नुकता था कि इनका ये अकाउंट ज़ाहिर नहीं किया गया, हालांकि उन्होंने उस अकाउंट से कोई पैसे विड्रॉ नहीं करवाए थे, लेकिन फिर भी उसी अकाउंट की बिना पर उनको सियासत से आउट कर दिया गया। तो क्या नवाज शरीफ की तरह इमरान खान को भी इस तरह नाअहल किया जा सकता है? तो मेरा जवाब इसमें जो मैं मानता हूं कि मौजूदा हालात ऐसे नहीं हैं कि इमरान खान को इन हालात में नाअहल करार दिया जाए, क्योंकि मुल्की हालात बिल्कुल ऐसे नहीं है। तो पीटीआई एक बड़ी कुव्वत बनकर सामने आई है।
اگر وہ رد عمل دکھانے پر آئیں گے تو ملکی حالات مزید خراب ہو جائیں گے۔ میں جو رائے دے رہا ہوں اس کا قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ محض سیاسی حالات کی بنا پر یہ میری رائے ہے، اور غلط بھی ہو سکتی ہے اور ٹھیک بھی ہو سکتی ہے، لیکن ایک چیز ماننے والی ہے کہ موجودہ حالات میں پی ٹی آئی بالکل ڈیفینڈنگ پوزیشن پہ آ گئی ہے۔ الیکشن نے پی ٹی آئی کو شوکاز نوٹس دیا، اب ڈیفینڈنگ پوزیشن میں اس طرح آ گئی کہ جو موجودہ معاملات ہیں ان میں ان کو یہ کرنا پڑے گا کہ اپنے قانونی جنگ لڑنی پڑے گی، اپنے وکلا کو انگیج کرنا پڑے گا۔ ایک طرح سے موجودہ حکومت نے پی ٹی آئی کو انگیج کر دیا، مصروف کر دیا۔ اب دیکھنا ہے کہ وہ اس کے خلاف مزید عمران خان کے خلاف کیا کچھ کرتے ہیں۔ اچھا، ماضی کا ایک حوالہ جس کا میں نے بات کیا تھا کہ ماضی میں آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ایک 302 کا مقدمہ ہوا ذوالفقار علی بھٹو پہ، 1977 کی شاید یہ بات ہے۔ تو اس میں جب مارشل لا لگا اور ان پہ مقدمہ ہوا تو لوگ کہتے تھے، جو بہت سمجھدار تجزیہ نگار کہتے تھے کہ جنرل ایاز نے، جنرل ضیاء الحق صاحب نے 90 دن میں الیکشن کرا دینے ہیں اور اس کے بعد وہ چلے جائیں گے۔ یعنی ان کو ہر حال میں جو پاپولیرٹی تھی بھٹو کی کہ ان کو الیکشن تو کروانے پڑیں گے، لیکن ہوا کیا الیکشن ہوئے؟ اور دوسرا، بھٹو صاحب پر مقدمہ تو قائم ہو گیا ہے لیکن آخری حدوں تک ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، یعنی ان کو کوئی سزا وزا نہیں ہوگی، یہ لوگ کہہ رہے تھے۔ لیکن کیونکہ پاپولر بڑے تھے عمران خان کی طرح، لیکن پھر اس موقع پر سب غلط ثابت ہوئے اور ہم نے دیکھا کہ بھٹو صاحب کے ساتھ اتنے پاپولر ہونے کے باوجود کیا ہوا۔ ہم جیسے لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس بار ایسا نہ ہو، یہ اللہ نہ کرے ایسا ہو، کیونکہ ہمارا پاکستان اس وقت ایسی کسی بھی ایڈونچر کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان کے پاس اب وہ سپورٹ ہے جس سے بھٹو صاحب محروم تھے۔ بھٹو عوامی لیڈر تھے، لیکن جس طرح وہ جسے ہم کہتے ہیں نا کہ طاقتور حلقے، وہ ان کے خلاف تھے، نہ صرف خلاف تھے بلکہ ان کو دشمنی کی نظر سے دیکھتے تھے وہ حلقے۔ یہ صورتحال اب نہیں ہے کیونکہ عمران خان صاحب عوامی لیڈر ہیں، وہاں ان کے ہر طبقات میں ان کی بے پناہ سپورٹ ہے، حتیٰ کہ جن کو ہم طاقتور حلقے کہتے ہیں وہاں بھی ان کی حمایت پائی جاتی ہے۔ اس میں کوئی بڑا ایکشن لینا میرا خیال ہے کہ بہت مشکل ہوگا، یا کم از کم میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ناممکن ہوگا تقریباً۔ البتہ ایک بات سے جو ہے وہ ڈر لگتا ہے کہ جس طرح کی دشمنی پیدا ہو گئی ہے وہ بہت دور تک جا سکتی ہے، اور جہاں دشمنی کی آگ اتنی بھڑک رہی ہو وہاں کچھ کرنے کے پیمانے بدل جاتے ہیں، پھر عقل سے کام نہیں لیا جاتا بلکہ عداوت کی ہی راہ دکھائی دیتی ہے۔ خیر، ان باتوں کو چھوڑے، ہم دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہو سکتے ہیں۔ یہاں حالات بہت بدل چکے ہیں، عوامی مزاج بپر چکا، سوشل میڈیا پہ لوگ بہت ایکٹیو ہیں، اور تکنیکی قسم کی یہاں کوئی حرکت ہوئی تو میرا خیال ہے کہ برداشت پبلک کے لیے کرنا مشکل ہوگا۔ یہ تو سب کچھ کرنے والے دیکھ رہے ہیں، پی ڈی ایم نے بھی دیکھ لیا کہ عوامی جذبات کی نوعیت کیا ہے اس وقت، اور اعلیٰ عدلیہ نے بھی یہ فیصلے جو کرنے ہیں وہ یقیناً قانون کی بنیاد پہ کرنے ہیں، وہ میری ان باتوں پہ یا رائے کی وجہ سے یا پاپولیرٹی کی وجہ سے نہیں کرنے۔ وہ زمانے گئے جب شریف الدین پیرزادہ اعلیٰ عدلیہ کے فیصلوں پر اثر انداز ہو جاتے تھے۔ 1977 میں نصرت بھٹو کا کیس جو مارشل لا لگنے کے خلاف تھا، میں پیرزادہ فیصلے پر اثر انداز ہوئے تھے، آپ کو یاد ہوگا۔ یہ کہانی تو اب بہت مشہور ہے کہ چیف جسٹس انوار الحق جب فیصلہ لکھ چکے تھے تو شام کی ایک ضیافت میں پیرزادہ صاحب نے جج صاحب سے پوچھا کہ فیصلہ لکھ دیا ہے؟ جب جج صاحب نے کہا ہاں، تو پیرزادہ صاحب نے پوچھا کہ اس میں جنرل ضیاء کو آئین میں ترمیم کا حق بھی دے دیا ہوگا؟ جسٹس انوار الحق نے کہا کہ ایسا تو نہیں کیا، جس پر شریف الدین پیرزادہ نے کہا کہ ایک پی سی او آنے والا ہے جس میں تمام صاحبان کو نیا حلف لینا ہوگا۔ جسٹس صاحب اشارہ سمجھ گئے، واقفان حال بتاتے ہیں کہ ضیافت کے فوراً بعد سپریم کورٹ، جو تب پشاور روڈ راولپنڈی میں بیٹھا کرتی تھی، کے دروازے کھولے گئے اور ٹائپ شدہ فیصلے پر جسٹس صاحب نے اپنے ہاتھ سے لکھا کہ چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کو الیکشن کروانے کی غرض سے آئین میں ترمیم کرنے کا حق بھی دیا جاتا ہے۔ وہ زمانے تب کے تھے، اب زمانہ بدل چکا ہے۔ انتخابات کب ہوتے ہیں کہنا مشکل ہے، لیکن ان کے انعقاد سے چھٹکارا حاصل کرنا ممکن نہیں، اور جب
الیکشن کا طبل بجے گا دھرتی ہل کر رہ جائے گی، لیکن جب تک انتخابات نہیں ہوتے جو اوپر بیٹھے ہیں اپنے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں، یعنی دونوں سیاسی پارٹیوں کی میں بات کر رہا ہوں کہ یہ ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھال رہے ہیں، ان کو یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ لڑائی جھگڑے کا وقت نہیں ہے، البتہ یہ وقت ہے الیکشن کروانے کا، خواہشات کے انگارے جو سلگ رہے ہیں ان پر پانی ڈالنے کا، ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا اگر ان کو سلگاتے رہیں گے۔ خواہشات کی تکمیل اپنی جگہ دونوں پارٹیوں کی، لیکن یہ اب جو معاملہ ہے لڑائی جھگڑے سے حل ہونے والا نہیں ہے، بلکہ مفاہمت کی طرف جانے والا معاملہ ہے، اور جب تک مفاہمت نہیں ہوگی ملکی حالات ٹھیک نہیں ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔